والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنهم ورضوا عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم اصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم قابل صد احترام حضرات علماء کرام اور میرے محترم بھائیوں دوستوں بزرگوں عظمت صحابہ کے عنوان سے یہ عظیم الشان کانفرنس منعقد ہو رہی ہے اور چند ہی لمحوں بعد قائد اہل سنت شہزادہ اہل سنت یہاں پر تشریف لانے والے ہیں اور شہزادہ اہل سنت بھی ہر کوئی نہیں ہوتا شہزادہ اہل سنت ابھی یہاں تشریف لانے والے ہیں انشاءاللہ اور آپ تفصیل کے ساتھ ان کا خطاب بھی انشاءاللہ سننے کے ساتھ حاصل کریں گے میں سب سے پہلے یہاں کے اپنے تمام ذمہ دار ساتھیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے یہ خوبصورت پروگرام سجایا ہے اللہ تعالیٰ ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے اور مسجد انتظامیہ کے دوستوں کا بھی دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کے تعاون سے اس کانفرنس کا انعقاد ممکن ہوا عظمت صحابہ کے عنوان سے یہ جلسہ منعقد ہو رہا ہے اور عنوان کی مناسبت سے تفصیل خطاب قائد اہل سنت کا ہوگا اور وہ یہاں پر پہنچنے والے ہیں ان کی تشریف عابری تک میں مختصر وقت میں ایک دو باتیں آپ کے سامنے عرض کروں گا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین یہ وہ مقدس ہستیاں ہیں جنہوں نے ایمان کی حالت میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کا دیدار کیا ہے آپ کی صحبت پائی ہے اور آپ کے چہرے انور کا دیدار کیا ہے اور ایمان کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوئے وہ صحابہ کرام کہلاتے ہیں اور مقام صحابیت یہ کوئی معمولی مقام نہیں ہے کہ کوئی شخص محنت کر کے کوشش کر کے مقام صحابیت حاصل کرے ایسا ممکن نہیں ہے جس طرح مقام نبوت
ये कस्बी मकाम नहीं है, मकाम सहाबियत भी कस्बी मकाम नहीं है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इन्नल्लाह अख्तारनी वख्तार अली असहाबी, कि अल्लाह ताला ने मुझे अपनी रिसालत के लिए मुंतखब फरमाया और मेरी रिफाकत के लिए, सोहबत के लिए अल्लाह ताला ने मेरे सहाबा को चुना है। फरमाने रसूल के मुताबिक सहाबा की जमात ये इंतखाबे खुदाबंदी है, सहाबे किराम का इंतखाब खुद रब जुल जलाल ने फरमाया है। ये इंतखाब आज के किसी शख्स का नहीं, ये किसी मौलवी का इंतखाब नहीं, आज के किसी आदमी का इंतखाब नहीं। इंतखाब करने वाला खुदाबंदे करीम है। और आप दुनिया के अंदर देखते हैं, कोई इंतखाब करता है अपने इदारे के लिए, अपने यहां किसी मनसब के लिए, किसी काम के लिए इंतखाब करता है, अहलियत को देखता है, सलाहियत को देखता है। जब पूरी तहकीक करने के बाद एतिमाद हो जाता है, फिर अपने इदारे के लिए अपने यहां मनसब जिम्मेदारी देने के लिए इंतखाब करता है। कोई ना अहल को आज कोई शख्स अपने इदारे के लिए मुंतखब नहीं करता है। सहाबे किराम का इंतखाब अल्लाह ने किया है और अल्लाह का इंतखाब भी गलत नहीं हो सकता। सहाबा की जमात इंतखाबे खुदा बंदी है। अल्लाह ने इंतखाब करके ऐलान भी फरमा दिया, उलाइका हिज़्बुल्लाह, मैंने अपने नबी के लिए सहाबा का इंतखाब किया है, ये मेरी जमात है। सहाबा का इंतखाब किसने किया है? ऊंची आवाज से बोले, किसने किया है? अल्लाह के इंतखाब में कोई गलती हो सकती है? अल्लाह के इंतखाब में कोई गलती हो सकती है? मेरे और आपके इंतखाब में गलती हो सकती है? अल्लाह ताला के इंतखाब में गलती नहीं हो सकती। ये मामूली मकाम नहीं है। आप मेरी तरफ मुतवज्जे हो, हजरत आने वाले हैं, निकल चुके हैं, पहुंचने वाले हैं अभी दो तीन मिनट के अंदर इंशाअल्लाह। सहाबे किराम का इंतखाब अल्लाह ने फरमाया है और ये मामूली मकाम नहीं है। हकीकत यह है कि आज हम सब यहां पर जमा है, मकसद अल्लाह की रजा है। ऊंची आवाज से बोले, मकसद कायदे आहले सुन्नत चलकर यहां पर आ रहे हैं, मकसद अल्लाह की रजा है। आप यहां पर आ चुके हैं, मकसद अल्लाह की रजा है। मैं बयान कर रहा हूं, अल्लाह की रजा मकसद है। आप सुन रहे हैं, मकसद अल्लाह की रजा है। इमाम इमामत कराता है, मकसद अल्लाह की रजा है। खतीब खिताबत करता है, मकसद अल्लाह की रजा है। मुबल्लिग तबलीग करता है, मकसद अल्लाह की रजा है। खतीब खिताबत करता है, मकसद अल्लाह की रजा है। मुदर्रिस दरस देता है, मकसद अल्लाह की रजा है। मुजाहिद जिहाद करता है, मकसद अल्लाह की रजा है। नमाजी नमाज पढ़ लेता है, मकसद अल्लाह की रजा है। हर शख्स जो भी अमल कर रहा है अल्लाह की रजा है। अजमत सहाबा के नाम पर इस्तेमाहात हो रहे हैं, मकसद अल्लाह की रजा। अकाबी उलमा मैदान में आ चुके हैं, किसी के इशारे पे नहीं, मकसद अल्लाह की रजा है।
ہے، لیکن میرے بھائی میں عرض یہ کرنا چاہ رہا، کوئی خطیب خطابت کرنے کے بعد، وائس بات کرنے کے بعد، مدرس درس دینے کے بعد، مبلغ تبلیغ کرنے کے بعد، مجاہد جہاد کرنے کے بعد دعوے سے نہیں کہہ سکتا مجھ سے اللہ راضی ہو گیا ہے۔ دنیا میں اگر کوئی طبقہ ایسا ہے جن کے بارے میں دنگے کی چوٹ پہ کہا جا سکتا ہے کہ اللہ راضی ہو چکا ہے، تو وہ صحابہ کرام کا طبقہ ہے۔ وہ کون سا طبقہ ہے بھائی؟ اونچی آواز سے بولیں، صحابہ کی محبت میں بولیے، کون سا طبقہ ہے؟ کون سا طبقہ ہے؟ صحابہ کرام کا طبقہ ہے یہ دنیا کا انبیاء کے بعد سب سے مقدس ترین طبقہ صحابہ کا طبقہ ہے۔ جب ہی تو جان دینا سعادت سمجھتے ہیں، حضرت حق نواز سے لے کر عادل خان شہید تک سینکڑوں علماء، 7,000 کے قریب نوجوان جان دے چکے ہیں، جان دینے کے باوجود یہ اتنا بڑا مقام جمع ہو چکا ہے، کسی کے عزم میں فرق نہیں آیا ہے۔ کوئی ڈر گیا ہے؟ کوئی ڈر گیا ہے؟ عادل خان صاحب کی شہادت کے بعد کوئی ڈر گیا ہے؟ کوئی ڈر گیا ہے؟ ڈرنے والے ہوتے تو یہ اتنا بڑا مجمع جمع نہ ہوتا، ڈرنے والے ہوتے یہ اتنا بڑا مجمع جمع نہ ہوتا۔ ڈرنا کیا ہوتا ہے؟ ڈرنا کیا ہوتا ہے؟ اعظم طارق شہید فرما گئے ہیں کہ اللہ کے سوا کسی اور کا ڈر ہمارے دل میں آئے اس کو ہم شرک سمجھتے ہیں۔ اللہ کے سوا، اللہ کے سوا کسی اور کا ڈر، کسی اور کا خوف دل میں آئے اسے ہم شرک سمجھتے ہیں۔ قائد اہل سنت تشریف لا چکے ہیں، درمیان میں راستہ بنائیے تاکہ حضرت